بھارت سے چھوڑے جانے والے سیلابی پانی نے حویلی لکھا کے قریب دریائے ستلوج ہیڈ سلیمان کی کے علاقے مہلو شیخو کا تباہی مچا دی ہے، جہاں سینکڑوں ایکڑ رقبہ کھڑی فصلیں تباہ اور مویشیوں کا چارہ ختم ہو گیا. متاثرین سیلاب حکومتی امداد کے منتظر ہیں. تفصیل بتا رہے ہیں حویلی لکھا سے ہمارے نمائندے محمد احمد. گاؤں مہلو شیخو میں یہاں پر دریائے ستلوج کی تباہ کاریاں جو ہیں وہ بالکل بہت زیادہ ہوئی ہیں. فصلیں جو ہیں بالکل تباہ و برباد ہو گئی ہیں. سینکڑوں ایکڑ رقبہ پر کھڑی فصلیں جو ہیں وہ پانی پانی ہو گئی. ہمارے ساتھ یہاں پر کچھ علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ کیا تفصیلات ہیں. جی بتائیے گا. اس وقت جو پانی ہے نا اس نے بہت زیادہ تباہ کاریاں کی ہیں. کوئی علاقہ نہیں، کوئی جگہ نہیں، کوئی زمین ایسی جہاں پانی نہ ہو. کچھ جانور ہے وہ بہہ چکے ہیں، کچھ جانور کھڑے ہیں، کوئی فصل نہیں، نہ چارہ بچا ہے، نہ کچھ. جس طرح کوئی مکی ہو گئی، دھان ہو گیا، کوئی چیز نہیں بچی. ہماری فصلیں تباہ ہو گئی ہیں. گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کرے، اور ڈپٹی کمشنر اکاڑا سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریسکیو 1122 کا ادھر کیمپ جو ہے وہ بھی اسٹیبلش کیا جائے، اور جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو بھی ریسکیو کیا جائے. جی کراچی لینڈ